اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یوٹیوب چینل ریئل پریکٹیکل کے توسل سے تمام دوستوں کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو جی، پیچھے کافی عرصہ پہلے ہم نے ایک شنگرف کی ویڈیو ڈالی تھی کہ جس کو ٹاکی پاس بنانے کے لیے ایک ہم نے تیل تیار کیا تھا، جس میں 3 تولہ گندک، 1.5 تولہ کفور، 1.5 تولہ اپنا 7 اجوائن اور 1.5 تولہ 7 پودینہ تھا۔ تو جی، اب وہ ہمارا تیل تیار ہو چکا ہے، تو ہم اس کا جو آگے کا مرحلہ ہے وہ شروع کرتے ہیں۔ تو جی، یہ ہم نے لینی ہے جی، ایک شنگرف کی ڈلی لینی ہے۔ آپ 10 گرام لے لیں، 12 گرام لے لیں، 13 گرام لے لیں، جتنی بھی آپ کو مناسب ہو آپ ایک اچھی سی شنگرف کی ایک ڈلی لیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس تقریباً 12-13 گرام اس کا وزن ہے، 13 گرام۔ تو یہ ہمارے پاس وہ تیل جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے جسے ہم نے شنگرف جو کی پاس بنانی ہے۔ تو اس کے ہم نے جو ہے نا وہ 3 حصے کرنے ہیں۔ تو جو دوست یہ نسخہ بنائے تو وہ مجھ سے رابطہ کر لے واٹس اپ کے اوپر۔ تو واٹس اپ نمبر آپ کو آپ کی سکرین کے اوپر جو ہے نا وہ نظر آ رہا ہوگا، تو اس کے اوپر آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو جن صاحب کا یہ نسخہ تھا وہ ڈاکٹر قدیر احمد صاحب ہیں، ہربلسٹ ہیں، تو انہوں نے اس نسخہ میں جو ہے نا وہ راز رکھا تھا۔ تو خیر، انہوں نے تو نہیں بتایا راز، لیکن ایک اور میرے دوست تھے تو ان سے مجھے وہ راز معلوم ہو گیا۔ تو میں تو ہر اس کو بنا چکا ہوں، لیکن کوئی بھی جو دوست اس کو بنائے تو وہ جناب ضرور جو ہے مجھ سے رابطہ کرے۔ تو یہ جو ہے یہ دوسرا پارٹ ہے شنگرف ٹاکی پاس کا۔ تو اب ہم نے ایسے کرنا ہے جی، ایک آپ نے لینی ہے جی ٹیسٹ ٹیوب۔ تو ٹیسٹ ٹیوب لے کے اس میں ہم نیچے شنگرف رکھیں گے۔ تو یہ دیکھیں جناب، یہ ٹیسٹ ٹیوب ہے، یہ دیکھ لیں جناب، اچھے والی آپ ٹیسٹ ٹیوب لے لیں۔ تو اس طرح سے آپ نے آرام کے ساتھ جو ہے نا یہ شنگرف جو ہے اس میں ڈال دینی ہے۔ تو اب بیکر کا وزن میرے پاس جو ہے وہ تقریباً 99 سے 100 کے قریب جو ہے نا وہ وزن ہے۔ تو میں اب اس میں جو ہے نا تو اس وہ جو وزن ہے وہ مائنس کر کے تو باقی اس کا 1/3 حصہ جو ہے نا وہ ڈالوں گا، 2 حصے اس میں رہنے دوں گا۔ تو اسی طرح مزید پکاؤں گا، ویڈیو جو ہے وہ کافی ساری لمبی ہو جاتی ہے، تو جس کی وجہ سے مجھے پھر آگے چل کے نا یہ شارٹ کرنا پڑے گا کچھ اس میں کٹ کر کے، تو پھر آپ دوستوں تاکہ یہ ویڈیو جو ہے وہ لے کر آؤں گا۔ تو یہ دیکھیں جناب، یہ کس طرح کا تیل بنا ہوا ہے۔ تو اس میں ساری جو گندک ہے وہ حل نہیں ہوتی، کچھ اسی طرح نیچے جو گندک ہے وہ بیٹھی رہتی ہے۔ تو اس تیل کے اور بھی کافی سارے کمالات ہیں، لیکن خیر، جن صاحب کا یہ نسخہ تھا تو میرے حال سے یہ انہوں نے بول تو دیا لیکن بنایا انہوں نے خود بھی نہیں ہے نسخہ۔ تو اس میں کافی سارے جو انکشاف ہیں، جو راز ہیں، تو جب ان سے بات کی جاتی ہے تو وہ آگے سے آئیں بائیں بس کر دیتے ہیں۔ تو خیر، ہم اس کو انشاءاللہ نا اپنے عقل و فہم سے اس کو بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اور انشاءاللہ جو بھی اس کا رزلٹ ہوا تو وہ جناب آپ دوستوں کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ تو بہت سارے دوست جو ہیں وہ ویڈیو کے متعلق پوچھ رہے تھے کہ اتنی دیر، تو پہلی تو بات یہ ہے کہ ہم اتنی محنت کرتے ہیں آپ دوستوں کے لیے، پیسہ اپنا خرچ کرتے ہیں، سب کچھ اپنے پاس سے لگاتے ہیں، کسی سے ہمیں کوئی غرض نہیں۔ تو جب کوئی بندہ ایسے بس واہیات یا کوئی بکواس یاد کرتا ہے تو پھر جو ہے نا انسان کا من جو ہے نا وہ ٹوٹ جاتا ہے، وہ بولتا ہے کہ دفع کریں، کیا کرنا جی، ان لوگوں کو اپنے پاس سے نالج بھی دیں، اپنا خرچہ بھی کریں، ان کو پریکٹیکل بھی کر کے دکھائیں۔ اور جو لوگ ہیں وہ زیادہ تر بس جھوٹ کے اوپر جو ہے وہ مبنی ہیں، جو بھی بندہ ہے وہ بس جھوٹ کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو ہمارے پاس ہے ہم اس کو سچ جو ہے نا وہ آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ تو اس فیلڈ میں میں نے تو اتنے دوست دیکھے ہیں کہ بس اللہ ہی حافظ ہے جی۔ تو ویڈیو مجھے بیچ میں سے کٹ کرنی پڑی، تو یہ جناب لاسٹ حصہ جو ہے نا، اس سے پہلے میں 2 حصے اسی طرح ٹیسٹ ٹیوب میں ڈال کے یہ دیکھ لیں
خشک کر چکا ہوں. اب یہ تیسرا جو حصہ ہے یہ ڈالنے لگا ہوں اس میں. تو اس کے بعد پھر اس کے ساتھ ایک اور جو ہے نا وہ عمل ہوگا, تو وہ انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ نیکسٹ جو ویڈیو اس سے آگے شنگرف ٹاکی پاس کی ہو تو وہ لاسٹ حصہ اس میں ڈال کے, تو اس کے بعد اس کو پھر ہم بند کر کے آگ بھی دیں گے, تو پھر پتہ چل جائے گا کہ یہ شنگرف جو ہے ٹاکی پاس بنتی ہے یا نہیں بنتی. تو جتنے بھی دوست ہیں اب ہم ان سے چینل کو سبسکرائب کرنے یا لائک کرنے کے لیے نہیں بولیں گے, آپ کی اپنی مرضی ہے, آپ کا دل چاہے تو آپ سبسکرائب کر لیں, باقی ہمارا کوئی زور نہیں ہے. تو اسی کے ساتھ ہی اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پھر ملاقات ہوگی جی اگلی ویڈیو کے ساتھ.